گھوڑا جناب دے سامنے پاکستان سلیکٹر گھوڑا گھوڑا کالا کانٹا ملکیت گھوڑا جناب عزت جناب ہر دل موسم علی سردار آبا یار سمور 108 سمورا والا ضلع ہے سواری دے فرج دے رہے شہر سوار آزاد عزت جناب استاد مطلوب حسین سموانا فرام ڈیرا سموانا ضلع چھٹ آؤ جی بسم اللہ میاں کون ہے نا ادھر بھائی میرے کو پہنچے جی
زندہ شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب بار بار محمد فضائل گھیانا سے فرام ضلع چار بار بابو خان پچھلے بندی زندہ باد واجی باد